I just wanted to say, Subhanallah and La ilaha illallah. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। हक़ की तरफ लौटना खुश नसीबी की बात है। ये ऐसी सादत है जो हमारी दुआ है कि हर गैर मुस्लिम को मिले और हर मुसलमान को भी रास्ते से भटकने से अल्लाह ताला महफूज रखे। बिलाशुबा डॉक्टर जाकिर नाइक ने अब तक सैकड़ों लोगों को इस्लाम की रोशनी से मुनव्वर किया और दहाइयों से जारी दावत के काम के दौरान उनके इरादों में जरा सी भी लग्जिश नहीं आई और यही वजह है कि अब भी जौक दर जौक गैर मुस्लिम उनकी खिदमत में हाजिर होते हैं और इस्लाम कबूल करते हैं। दुबई में भी ऐसा ही हुआ जब एक क्रिश्चियन खातून जिसका नाम ऐना था वो आई और उसने अपने 2 सवालात रखे। नाज़रीन, उसके सवालात बहुत छोटे से थे मगर डॉक्टर साहब ने उस तफसील के साथ और हर बारीकी के जवाब दिया कि सुनने वाली उस खातून ने दिलो दिमाग से कबूल कर लिया कि जो भी आप कह रहे हैं वो सच ही है। और सिर्फ 2 सवालों के जवाब लेने के बाद ऐना नामी इस खातून ने इस्लाम कबूल कर लिया। नाज़रीन, आपको इस खातून के पहले सवाल सुनाते हैं, फिर डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का जवाब सुनाते हैं कि मेरे 2 सवालात हैं जिनके जवाब मुझे नहीं मिले। पहला तो ये कि इन गैर मुस्लिमों को क्या होता है जिनको कभी इस्लाम की दावत ही नहीं मिली, और दूसरा सवाल है कि क्या हजरत ईसा के मुअज्जिज़ात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़े हैं। Hi, my name is Anna. I want to ask, what happens to non-Muslims who have never been exposed to Islam? And what if a non-Muslim says that the miracles of Jesus are bigger than the ones that Muhammad performed? डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मुझे नहीं लगता कि किसी को इस्लाम के बारे में पता ही ना हो या किसी को इस्लाम की दावत न मिली हो। आज से 50 साल पहले अगर आप ये सवाल करती तो शायद मैं कहता कि सही कह रही हैं, मगर आजकल साइंस और टेक्नोलॉजी का दौर है और इस दौर में मुमकिन नहीं कि किसी को इस्लाम के बारे में पता ना हो। मीडिया तो हर वक्त इस्लाम के बारे में बताता रहता है, चाहे वो मनफी बातें ही होती हैं। इस्लाम दहशतगर्दी का मजहब है, इस्लाम जबर का दीन है, इस्लाम में औरतों को दबाया जाता है, हुकूक नहीं दिए जाते, जो बिल्कुल गलत है। तो सवाल ये हो सकता है कि इस्लाम के बारे में दुरुस्त मालूमात ना मिली हो। कुरान पाक में सूरह हुजरात में लिखा है कि जब किसी चीज की खबर मिले तो उसको आगे फैलाने से पहले उसकी सही होने की तस्दीक करनी चाहिए। अगर कोई शख्स जंगलों में रहता है या किसी ऐसी जगह पर जहां कोई जदीद सहूलतें नहीं हैं तो हो सकता है कि उसको इस्लाम की खबर न मिले। इस सूरत में तो पहले मुसलमानों की जिम्मेदारी है कि इस्लाम का पैगाम लोगों तक पहुंचाएं। अल्लाह कुरान पाक में फरमाता है कि अन करीब हम अपनी निशानियां उन्हें दुनिया में दिखाएंगे और खुद उनके नफ्स में यहां तक कि उन पर वाज़े हो जाएगा कि वही हक है। अल्लाह ताला ने यह जिम्मा भी लिया है कि वो हर एक को निशानी दिखाएगा, चाहे वो मुसलमान मुल्क में हो या गैर मुसलमान मुल्क में। निशानियां यहां तक होंगी कि उन्हें पता चल जाएगा कि सच क्या है। डॉक्टर साहब ने एक सर्वे से मुतालिक बताया कि जो 1950 में हुआ था ये 2 कबाइल का था जो 1950 तक जदीद दुनिया के साथ हम आहंग नहीं थे। जब वहां रिसर्च की गई उनकी जिंदगी गुजारने का तरीका क्या है तो मालूम हुआ कि ये दोनों कबीले यकीन करते थे कि एक खुदा है, वो अकेला ही इबादत के लायक है, वो रुकू और सजदे करते थे। तो ये सारा कुछ इस्लामी तालीमात के मुताबिक था, बस उसका नाम इस्लाम नहीं था। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर बच्चा दीन फितरत पर पैदा होता है, वो मुसलमान होता है और मुसलमान होने का मतलब यह है कि अपनी मंशा को अल्लाह की मर्जी पर छोड़ देना। बाद में जब वो बड़ा होता है तो वो वालिदैन, असातिज़ा, रिश्तेदारों से मुतासिर होकर रास्ते से भटक सकता है। जब कोई शख्स इस्लाम कबूल करता है तो उसके लिए लफ्ज़ इस्लाम कबूल करना ठीक नहीं, बल्कि कहना चाहिए कि वो इस्लाम की तरफ वापस आ गया क्योंकि कुछ वजूहात की बिना पर भटक गया था। डॉक्टर साहब ने मिसाल देते हुए कहा कि हिंदू, ईसाई और मुसलमान 3 बच्चों को जब वो पैदा हों तो उनको अकेले अकेले बड़ा करें जहां बैरूनी दुनिया की कोई रसाई ना हो। तो जब आप उनको देखेंगे तो उनकी जिंदगी गुजारने का तरीका इस्लाम के मुताबिक ही होगा। सिर्फ दूसरों की सोहबत से ही बच्चे या बड़े सीधे रास्ते से भटक जाते हैं और ये साइंसी तौर पर भी साबित शुदा है। Every child, if any child, if you take 3 children, one born to a Christian, one born to a Jew, one born to a Hindu, isolate these 3 children completely from any external influence. And when they grow up and you try and find out what is their way of life, it will be nothing but Islam. Only after external influence, they start deviating and worshipping wrong things and having wrong ideas. This is scientifically proven. Furthermore, sister, where your second question is concerned, that what
if someone doesn't know Islam and thinks that Jesus Christ did miracles. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون کو دوسرے سوال سے متعلق بتایا کہ مجھے بھی یقین ہے کہ حضرت عیسیٰ نے معجزات دکھائے تھے، مگر بہن معجزات ٹیسٹ نہیں ہے کہ کون بڑا ہے کون نہیں۔ بائبل میں لکھا ہے کہ جیزس نے کہا کہ بہت سے جھوٹے کرائسٹ اور جھوٹے پیغمبر آئیں گے جو معجزات دکھائیں گے اور دھوکہ دیں گے۔ تو جیزس نے تو خود کہا کہ معجزات یہ دیکھنے کے لیے نہیں کہ کوئی خدا ہے، بلکہ جس بھی پیغمبر نے جو بھی معجزات دکھائے ہیں وہ در حقیقت اللہ تعالیٰ کی اجازت سے ہی دکھائے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نہ چاہتا تو کوئی معجزہ نہ ہوتا۔ حضرت موسیٰ نے سمندر میں اپنا عصا پھینکا تھا اور اس کے 2 ٹکڑے ہو گئے تھے، یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ہی کیا۔ ایسا ہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کے 2 ٹکڑے کر کے دکھائے، وہ اللہ تعالیٰ کی اجازت سے ہی تھے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ کوئی مسلمان اس وقت تک مسلمان ہو ہی نہیں سکتا جب تک وہ حضرت عیسیٰ کو پیغمبر نہ مانے۔ ہم یقین رکھتے ہیں کہ وہ اللہ کے برگزیدہ پیغمبر تھے، وہ مسیحا تھے، وہ بغیر والد کے پیدا ہوئے، انہوں نے مردوں میں جان ڈالی، بیماروں کو شفا دی مگر اللہ کے حکم سے۔ مسلمان اور عیسائی یہاں تک تو ایک ہی پیج پر ہے، مگر فرق یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ کو مسلمان خدا نہیں مانتے، کیونکہ ایسا بائبل میں بھی نہیں لکھا۔ پوری بائبل میں جیسس نے خود نہیں کہا کہ میں خدا ہوں اور میری عبادت کرو۔ مجھے کوئی ایسی آیت دکھا دیں تو میں عیسائی بن جاؤں گا۔ اس بات پر پورا ہال تالیوں سے گونج اٹھا۔ ناظرین، ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر آپ بائبل کو پڑھیں تو اس میں لکھا ہے کہ میرا باپ مجھ سے بڑا ہے، میں شیطان کو بھگاتا ہوں فادر کے حکم سے، میں جو بھی کرتا ہوں خدا کے حکم سے کرتا ہوں۔ جو بھی اپنی مرضی کو اللہ پر چھوڑ دیتا ہے وہ مسلمان ہے، اور جیزس بھی مسلمان تھے۔ انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ وہ خدا تھے۔ انہوں نے کہا کہ جو الفاظ تم مجھ سے سنتے ہو وہ میرے نہیں فادر کے ہیں جنہوں نے مجھے بھیجا۔ گوسپل آف میتھیو میں لکھا ہے کہ ایک شخص نے پوچھا میں کیا کروں ابدی زندگی پالوں؟ تو جیزس نے جواب دیا ایک خدا پر یقین رکھو، اس کی مانو، جس سے منع کیا وہ عمل نہ کرو، جنت میں چلے جاؤ گے اور ابدی زندگی پاؤ گے۔ جیزس نے کبھی نہیں کہا کہ مجھ پر یقین رکھو میں خدا ہوں۔ انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ مجھے خدا سمجھو تو جنت میں جاؤ گے۔ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ بائبل میں لکھا ہے کہ انسانوں میں سے ہی ایک انسان کو چن کر اس کے ذریعے معجزات دکھائے گئے جو خدا نے خود کیے اور تمہیں دکھائے۔ تو جو بھی معجزات جتنے بھی پیغمبروں نے دکھائے وہ سارے کے سارے اللہ کے حکم سے اور اس کی نشانیاں ظاہر کرنے کے لیے ہی تو تھے۔ اور گوسپل آف جان میں یہ بھی لکھا ہے کہ میرے پاس تم سے کہنے کو ابھی بہت سی باتیں ہیں لیکن اب تم ان کو برداشت نہیں کر سکتے، لیکن جب وہ روح حق آئے گا وہ آپ کی تمام سچائی کی طرف رہنمائی کرے گا، کیونکہ وہ اپنے بارے میں بات نہیں کرے گا لیکن جو کچھ وہ سنے گا وہی کہے گا اور تمہیں آنے والی چیزیں بتائے گا۔ تو یہ پیش گوئی صرف اور صرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تھی اور کسی کے بارے میں نہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے اس خاتون سے کہا کہ بہن اگر آپ سچی عیسائی ہیں تو آپ کو جیزس کی باتوں پر عمل کرنا چاہیے۔ ڈاکٹر صاحب کے یہ کہتے ہی اس خاتون کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے مائک پر آ کر کہا میں آپ سے سوال کر رہی ہوں تو وہ صرف اپنے غیر مسلم اہل خانہ اور دوستوں کی وجہ سے۔ میں صرف آپ سے کہنے آئی تھی کہ سبحان اللہ اور لا الہ الا اللہ۔ ناظرین، پورا ہال تالیوں سے گونج اٹھا۔ قریب کھڑی اسلامی بہنوں نے اس خاتون کو گلے سے لگایا، سب کی آنکھوں میں آنسو تھے اور ہر کوئی خوشی سے سرشار تھا کہ ایک اور بہن کو رہنمائی ملی اور وہ جہنم کی آگ سے بچ گئی۔ ناظرین، آپ یہ مناظر دیکھیے۔ Zakir, I am a revert, and I was just asking questions on behalf of my non-Muslim family and friends, and I just wanted to say, Subhanallah and La ilaha illallah. That's why I said you have to say what you have to say. ڈاکٹر ذاکر نائک جو اپنی سیٹ پر جا کر بیٹھ چکے تھے، یہ سنتے ہی مائک کے پاس بھاگے چلے آئے اور کہا بہن آپ کو دین اسلام میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ اللہ سے دعا ہے کہ آپ کو جنت میں داخل کرے، وہ آپ کو رہنمائی دے، اور اگر آپ کی مزید سوالات ہیں جو آپ اپنے اہل خانہ اور دوستوں کے لیے کرنا چاہیں تو آپ کو اجازت ہے اور آپ کر سکتی ہیں۔ اگر آپ کے جو بھی سوالات ہیں میں ان کے جواب بخوشی دوں گا۔ ہماری دعوت سینٹر بھی آپ کو پوری مدد کرے گی۔ اس خاتون نے اشارے سے بتایا کہ اس کے اور کوئی سوال نہیں۔
ڈاکٹر صاحب اپنی سیٹ پر جا کر بیٹھے مگر ہال میں تالیوں کی گونج کئی منٹ تک برقرار رہی۔ ناظرین، اس خوبصورت ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔